كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اسم الجبار پڑھنے کے فضائل و فوائد. جو شخص روزانہ صبح و شام 226 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاء اللہ تعالیٰ ظالم کو ظلم و قہر سے محفوظ رہے گا. اگر کوئی بادشاہ اس کو پڑھا کرے تو دوسرا بادشاہ اس پر غالب نہ ہوگا. جو کوئی اس اسم کو پڑھتا رہے وہ مخلوق کی غیبت اور بدگوئی سے محفوظ رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ہر ظالم و جابر سے حفاظت کرتا ہے. اس اسم کے ساتھ ذوالجلال والاکرام ملا کر پڑھنا بھی حفاظت کے لیے بہت مفید ہے. اس طرح کے مزید اسلامک ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل اسلامک دعا انفو کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے نئے آنے والے ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بروقت ملتا رہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان رکھیں. آمین.